بسم الله الرحمن الرحيم. هم آ چکے ہیں کون سی جگہ مولانا صاحب؟ یہ یحییٰ بن موسیٰ کاظم علیہ السلام کا قبر ہے کہ جو نیشاپور کے قریب میں ہے، یہاں پر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے فرزند جناب یحییٰ مدفون ہیں. یہ قبر مبارک ہے جناب یحییٰ بن موسیٰ کاظم علیہ السلام کی. شفٹوں کے زائرین یہاں کی زائرات کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں. اس جگہ کا نام ہے باغیشن، جو نیشاپور کے قریب ہے بالکل. اور یہ مزار جناب موسیٰ کاظم علیہ السلام کے فرزند. لیڈیز پڑھ لیں گے، آ جاؤ. یہ زیارت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی جدک المصطفیٰ، السلام علی ابیک المرتضیٰ الرضا، السلام علی سیدنا الحسن والحسین، السلام علی خدیجۃ سید النساء العالمین، السلام علی فاطمۃ ام الائمۃ الطاہرین، السلام علی النفوس الفاخرہ وبحور العلوم الزاخرہ وشفائی فی الآخرہ وولیاء. یہ قریب نیشاپور ہے، ان کا نام ہے یحییٰ بن موسیٰ.